لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سوى لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سوى ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير پیارے نبی امام الانبیاء امام کائنات محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے آخری نبی ہیں لا نبی بعدی یہ اعلان پیارے حبیب علیہ السلام نے فرمایا میرے بعد کوئی نبی نہیں آپ کو اللہ نے اس دنیا پر مبعوث فرمایا آپ کی بعثت کا مقصد جہنم میں گرتے ہوئے انسانوں کو جہنم کی وادیوں سے نکال کر اللہ کی جنت میں داخل کرنا پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام خود بیان فرماتے ہیں کہ میں تمہاری پشتوں سے پکڑ کر تمہیں کھینچتا ہوں جہنم سے نکالتا ہوں تم دامن کو چھڑاتے ہو اور پھر جہنم میں گر جاتے ہو پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام لوگوں کے سامنے جھکی ہوئی پیشانیوں کو اٹھا کر لوگوں کے رب کے سامنے جھکانے کے لیے تشریف لائے امام الانبیاء امام کائنات اس پیغام توحید کو پھیلانے کے لیے کتنے حریص کتنی خواہش آپ کی تمنا کیسی کہ ظالم مار رہے ہیں پتھر برسا رہے ہیں راہوں میں کانٹے بچھا رہے ہیں گھر کا کوڑا آپ کے سر مبارک پر گرا رہے ہیں آپ کے گلے میں کپڑا ڈال کے بل دے رہے ہیں آپ کو پتھروں سے لہو لہان کر رہے ہیں اور آپ اپنے پیارے منہ سے اپنا پیارا خون صاف کر کے کہتے ہیں اللہ میری قوم کو ہدایت عطا فرما دے فَإِنَّهُمْ لَا يَعْلَمُونَ یہ مجھے جانتے نہیں ہیں یہ میری شان کو سمجھتے نہیں ہیں یہ میرے مقام کو پہچانتے نہیں ہیں لوگوں نے ظلم کی انتہا کر لی لیکن پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام لوگوں کو توحید کا پیغام سنانے سے باز نہ آئے ہر حال کے اندر مارے کھائی ظلم برداشت کیا اس کے باوجود آپ کی پیاری مبارک میٹھی زبان سے قولوا لا الہ الا اللہ یہ آواز نہ ہٹا یہ پیغام نہ چھوٹا ننی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ آتی ہیں پیارے حبیب سجدے کے اندر ہیں آپ کے کندھوں پر اونٹ کی جیر یا اوجڑی پھینکی ہوئی ہے آپ ان کو ہٹا رہی ہے رو رہی ہے اور پیارے حبیب کے جذبات کو زبان دی جائے آپ کے جذبات کی ترجمانی کی جائے تو آپ فرما رہے ہیں یہ جو چاہے کر لیں محمد ان کو لا الہ الا اللہ کی دعوت دینے سے باز نہیں آئیں گے صلی اللہ علیہ وسلم یہ پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کی محنت یہ پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کا شوق آپ کا ہم اور غم لوگوں کو توحید کی طرف بلانا اسی کا نتیجہ کہ اسلام دنیا کے کونے کونے کے اندر پھیلا جب پیارے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے
ہمیں نور ہدایت پہنچانے کے لیے اتنی محنت کی, اتنے ظلم برداشت کیے, طائف والوں کی مارے کھائی, احد میں دندان شہید کروائے, گڑھے میں گرے, تو آئیے ذرا یہ تو سوچے کہ ہم پر ہمارے پیارے نبی کے کیا حق ہیں. یہ پیارے حبیب کا احسان عظیم ہے مجھ پر اور آپ پر اور قیامت تک آنے والوں پر کہ آپ نے ان کو جنت میں جانے کا نسخہ عطا فرمایا, جہنم کی آگ سے بچنے کا فارمولہ عطا فرمایا. یہ آپ کا ہمارے اوپر احسان. لیکن سوال یہ ہے کہ یہ تو سوچے کہ اس پیارے حبیب علیہ السلام کا امت محمدیہ پر حق کیا ہے. آئیے میں آپ کو پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے امت پر حقوق یاد کرواتا ہوں, گنواتا ہوں, سناتا ہوں. پہلا حق محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمارے اوپر اور قیامت تک آنے والی انسانیت کے اوپر یہ ہے کہ ہم پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لے کر آئیں. قرآن حکیم ہمیں درس دیتا ہے فآمنوا باللہ ورسولہ, بس ایمان لاؤ اللہ پر اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر. والنور الذی انزلنا, اور جو نور پیارے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ اللہ نے نازل کیا قرآن حکیم کی صورت میں, حدیث مبارکہ کی صورت میں, یہ قرآن اور حدیث دونوں اللہ کی طرف سے نازل شدہ ہیں, ان پر ایمان لے کر آؤ اور تم جو کچھ کرتے ہو اللہ تمہارے عملوں کو جان رہا ہے. تو پہلا حق پیارے حبیب علیہ السلام کا انسانیت پر یہ ہے کہ وہ ایمان لائے, آپ کے احکامات کو تسلیم کرے. اگر لوگ اللہ کے نبی پر, آپ کی نبوت پر, آپ کے پیغام پر ایمان نہیں لاتے اور محبت کا دعویٰ کرتے ہیں اور پیار کا دعویٰ کرتے ہیں, تو یاد کر لیجئے بغیر ایمان کے محبت فائدہ نہیں دے گی. اور اگر آپ تاریخ میں جھانکنا چاہیں تو ایک بڑی عظیم شخصیت گزری ہے جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا پیار کیا, بہت پیار کیا, اور وہ ہیں سیدنا علی رضی اللہ عنہ ورضا کے بابا ابو طالب. ان کے پیار کا کیا کہنا, ان کی محبتوں کا کیا کہنا, ان کی شفقتوں کا کیا کہنا, جس نے اپنی گود کے اندر نبوت کو پالا, اپنے بیٹوں سے بڑھ کر اپنے بھتیجے سے پیار کیا. ابو طالب نے اپنے بیٹوں سے بڑھ کر اپنے بھتیجے, اپنے بھائی عبداللہ کے بیٹے سے پیار کیا. کس طرح؟ رات کو سیدنا امام الانبیاء فرماتے ہیں اٹھانے والا مجھے اٹھاتا جب میں بیدار ہوتا نیند سے, شیب ابی طالب میں اپنے چچا کے چہرے پہ نظر پڑتی اور چچا مجھے کہہ رہے تھے بیٹا اٹھو, تم میرے بیٹے کی بستر پہ سو جاؤ, بیٹا تمہارے بستر پہ سو جائے. کیوں؟ بیٹے کا بستر زیادہ نرم ہے یا بھتیجے کا بستر زیادہ نرم ہے, بیٹا آرام کرے گا؟ انسان کو اپنی اولاد زیادہ پیاری ہوتی ہے, بھائی کی اولاد تو بعد میں ہے نا, پہلے تو اپنی اولاد ہے. لیکن ابو طالب کی پیارے حبیب سے محبت کیا عجیب تھی. کہتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم میرے بیٹے کے بستر پہ سو جاؤ, بیٹا تمہارے بستر پہ سو جائے, اگر رات کو دشمن وار کرے بیٹا قربان ہوتا ہے تو ہو جائے, تم تو بچ جاؤ گے. کیا عجیب محبت, کیا عجیب پیار. کفار مکہ وفد بنا کے آتے ہیں کہ روکیے اپنے بھتیجے کو, یہ ہمارے الہوں کو برا کہتا ہے, روکیے ان کو, یا راستے میں سے ہٹ جائیے, یا یوں کیجئے ایک نوجوان ہمارے اندر سے پسند کر لو, اس کو تم پال لو اور اس کے بدلے محمد ہمارے حوالے کر دو, ہم جو چاہے اس کے ساتھ کریں. کہنے لگے سبحان اللہ, تمہارے بچوں کو تو ناز و نعمت میں میں رکھوں پالوں اور تم میرے بھتیجے کو لے کر اس پہ ظلم کرو. کہا پھر اس کو روک دیے یا راستے سے ہٹ جائیے. ابو طالب ان کے مطالبے کے سامنے سر جھکاتے ہوئے پیارے حبیب سے کہتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیری قوم کے سردار آئے ہیں اور یہ مطالبہ کرتے ہیں. پیارے نبی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے یہ سن کر کہ ایک چچا ہی تو تھا تو جو ساتھ دیا کرتا تھا, آج یہ بھی ساتھ چھوڑنے کی باتیں کرتا ہے. کہنے لگے چچا میری قوم
اگر آسمان سے ایک ہاتھ پر سورج لا کے میرے رکھ دے دوسرے ہاتھ پہ چاند لا کے رکھ دے. یہ انہونا کام کر گزرے محمد رب کی توحید کی دعوت دینے سے پھر بھی باز نہیں آئیں گے صلی اللہ علیہ وسلم. ابو طالب بھتیجے کی آنکھوں کے آنسو کو دیکھ کے تڑپ اٹھتا ہے اور کہتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جاؤ اپنے دین کی طرف دعوت دو جب تک تیرا یہ چچا زندہ ہے. اگر بری نیت سے کوئی آنکھ تیری طرف دیکھے گی میں پھوڑ ڈالوں گا, کوئی ہاتھ اٹھے گا کاٹ ڈالوں گا. وہ محبت کرنے والا چچا, موت کا وقت آتا ہے, پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام چچا کے پاس پہنچتے ہیں اور اسے کہتے ہیں یا عمی قل لا الہ الا اللہ. چچا ایک مرتبہ میرے کان میں لا الہ الا اللہ پڑھ لو, قیامت کے دن اللہ کے دربار میں اس کو پیش کر کے آپ کو بخشوانے کی کوشش کروں گا. ابو جہل کہتا ہے کہ آپ نے ماں باپ کے دین کو چھوڑ کر مرو گے, مرتے ہوئے بھتیجے کا دین اختیار کرو گے. اور ابو طالب مرتے ہوئے بھی اپنے باپ عبد المطلب کے دین پہ مرنے کا اعلان کرتا ہے. میرے نبی انتہائی غمگین ہو جاتے ہیں. قرآن حکیم آیات نازل ہو جاتی ہیں انک لا تہدی من احببت, جس کو آپ محبت کریں اس کو ہدایت دے سکتے, ولیکن اللہ, وہ ایک اللہ کی ذات ہے جس کو چاہتی ہے ہدایت دیتی ہے. صحابہ پوچھتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے چچا آپ سے بہت محبت کرتے تھے, اس محبت کا کوئی فائدہ ہوا؟ کہا میرا چچا جہنم کے وسط میں تھا, میں اسے کھینچ کر جہنم کے کنارے پر لے آیا, اس کے پاؤں کے نیچے جہنم کے دو انگارے رکھے جائیں گے, پورا جسم جہنم کے عذاب سے محفوظ ہوگا, صرف دو انگارے اس کے قدموں کے نیچے ہوں گے, یغل به دماغه, جس سے اس کا دماغ ایسے ابلے گا جیسے چولہے پہ ہنڈیا ابلتی ہے. ابو طالب کو محبت تو تھی پیارے حبیب علیہ السلام سے, ایمان نہیں لائے, مانتے تھے سب سے پیارا دین تیرا, سب سے پیاری شریعت تمہاری, سب سے سچا مذہب تمہارا, سب مانتے تھے, لیکن کہتے کیا تھے, قوم کی ناک نہیں کٹوا سکتا, لوگ کیا کہیں گے, مرتے مرتے باپ دادا کے دین کو چھوڑ لیا, میں آر برداشت کرتا ہوں, آر برداشت نہیں کر سکتا, جہنم کی نار برداشت کر لوں گا. تو ایمان اگر لائے تو فائدہ ہے, اگر ایمان نہیں ہے, اگر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو تسلیم نہیں کیا اور خالی محبت کی باتیں ہوں, تو یہ محبت اللہ کے دربار میں مردود ہے, قبول نہیں ہے. پہلا حق کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ہم ایمان لے کر آئیں. پیارے نبی پوری انسانیت کی طرف نبی بنا کر بھیجے گئے, وما ارسلناك الا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن اكثر الناس لا يعلمون. ہم نے آپ کو تمام انسانیت کی طرف خوشخبری دینے والے, جنت کی خوشخبریاں دینے والے, جہنم کے عذاب سے ڈرانے والے, بشیر اور نذیر بنا کر بھیجا ہے, لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے. پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام صرف انسانیت کی طرف نبی بنا کر نہیں بھیجے گئے, جنات کی طرف بھی اللہ نے پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کو نبی بنا کر بھیجا. وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فلما حضروه قالوا انصتوا فلما قضي ولوا الى قومهم منذرين. اور جب ہم نے جنوں کی ایک جماعت کو تمہاری طرف ہم لے آئے تاکہ وہ قرآن سنے, جب وہ اس جگہ پر پہنچ گئے جہاں تم قرآن پڑھ رہے تھے تو انہوں نے آپس میں, جنات نے آپس میں کہا خاموش ہو جاؤ, جب قرآن پڑھا جا چکا تو وہ خبردار کرنے والے بن کر اپنی قوم کی طرف لوٹے. یہ ہے قرآن سننے کا فائدہ, یہ ہے دین سننے کا فائدہ, یہ ہے اسلام سننے کا فائدہ, کہ جب میں قرآن اور حدیث کا کوئی مسئلہ سمجھ لوں تو سمجھنے کے بعد یہ نہ کہوں جو جہاں لگا ہے ٹھیک لگا ہے, اس نے اپنی قبر میں جانا, میں نے اپنی قبر میں جانا, میں کوئی ٹھیکیدار نہیں ہوں. نہیں پیارے بھائی, قرآن ہمیں اسلوب سکھا رہا ہے. جنات نے آ کے پیغام سنا تو وہ لمبی چادریں اوڑھ کر اپنی قوم میں جا کر سوئے نہیں, بلکہ ڈرانے والے, پیغام دینے والے, خوشخبری دینے والے, اللہ کی یاد تازہ کرنے والے بن کر لوٹے.
میں نے دین کا ایک مسئلہ سمجھا، مجھ پہ لازم ہے میں اپنی بیوی کو سمجھاؤں، میں اپنے بیٹوں کو سمجھاؤں، میں اپنی اولاد کو سمجھاؤں، میں اپنے رشتہ داروں کو سمجھاؤں، میں اپنے گھر والوں کو سمجھاؤں، میں اپنی قوم کو، اپنی برادری کو، اپنے محلے کو، اپنے شہر کو، اپنے گاؤں کو، اپنے دیہات کو، گلی کوچوں میں جو چیز مجھے اللہ کے دین کی سمجھ آ گئی، اب لازم ہے کہ اس پیغام کو آگے پہنچایا جائے۔ یہ دین اسلام کا آپ سے اور مجھ سے مطلب ہے، یہ مقصد ہے قرآن حکیم کا۔ اگر ہر کوئی دین سیکھ کے سو جاتا تو مجھ تک اور آپ تک رسالت کا پیغام کیسے پہنچتا؟ صحابہ کرام مدینے سے نکلے، دعوت کا پیغام لے کے نکلے، مسلمان تجارت کی نیت سے نکلتے تو دعوت توحید لے کر نکلتے، جہاں جاتے ان کو اسلام کا پیغام پہنچاتے۔ یہی قرآن حکیم ہمیں درس دیتا ہے۔ اور جو پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان نہ لائے اس کا انجام کیا ہونے والا ہے، اس کا ٹھکانہ کیا بننے والا ہے؟ آئیے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی پیاری مبارک میٹھی زبان سے سنتے ہیں۔ صحیح مسلم میں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان موجود ہے، والذی نفس محمد بیدی لا يسمع بی احد من هذه الامة یہودی ولا نصرانی ثم يموت ولم يؤمن بی ولم يؤمن بالذي ارسلت به الا كان من اصحاب النار۔ یہ حدیث صحیح مسلم میں موجود ہے، یاد کیجئے۔ آپ فرماتے ہیں اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، اس امت کا کوئی یہودی، اس امت کا کوئی عیسائی، کوئی نصرانی اگر وہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے بارے میں سنتا ہے اور پھر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا اقرار نہیں کرتا، پیارے حبیب پہ ایمان نہیں لاتا، پہلا حق مصطفیٰ علیہ السلام کا کہ آپ کی نبوت، آپ کی رسالت کو مانا جائے، اگر یہودی نصرانی محمد کریم کی بعثت کا سننے کے باوجود یہودی ہی رہتا ہے، عیسائی ہی رہتا ہے، نصرانی ہی رہتا ہے، وہ ایمان لا کر محمدی نہیں بنتا، جب بھی مرے گا سیدھا جہنم میں جائے گا۔ یہ فرمان کس کا ہے؟ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ کیوں؟ قیامت کی دیواروں تک آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اب امپوسیبل ہے کہ کوئی شخص اپنے کفر پہ باقی رہے، وہ یہودیت پہ باقی رہے، وہ نصرانیت پہ باقی رہے، وہ سابقہ دینوں پر باقی رہے اور پھر یہ سمجھے کہ میں مر کے جنت میں چلا جاؤں گا، یا کوئی مولوی یہ فتوے دینے شروع کر دے کہ عیسائیوں کو کافر کہنا جائز نہیں ہے، یہ بھی مسلمان ہے، یہ بھی مومن ہے۔ جب مومن اور کافر کا ذکر آئے گا تو مومن میں یہودی، عیسائی، مسلمان تینوں شامل ہیں۔ پوری دنیا میں جب تقسیم کی جاتی ہے تو بلیورز اور نان بلیورز کی تقسیم کی جاتی ہے۔ نان بلیورز کو کفار کہتے ہیں علمی اصطلاح میں، اور بلیورز ان کو کہتے ہیں جو اللہ کی بھیجی ہوئی وحی پر، آسمانی کتابوں پر، پیغمبروں پر ایمان لاتے ہیں، مذہب ان کا کوئی بھی ہو۔ تو جب بلیورز اور نان بلیورز کی تقسیم ہوتی ہے تو یہودی عقیدے کے ماننے والے لوگ اور مسیحی برادری اور مسلمان، یہ تین مذاہب بلیورز میں شمار ہوتے ہیں، یہ کفار میں شمار نہیں ہوتے۔ اور جو کسی بھی آسمانی کتاب پر، آسمانی نبی اور رسول اور پیغمبر پر ایمان نہیں لاتے، وہ نان بلیورز کے زمرے میں آتے ہیں۔ اور بلیورز میں پھر آگے تقسیم ہے اہل اسلام اور اہل کتاب کی۔ تو خود قرآن مجید میں کفار کے لیے احکام اور ہیں اور اہل کتاب کے لیے احکام اور ہیں۔ تو قرآن مجید کا اگر گہرائی سے مطالعہ کیا جائے اور سنت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اور حضور السلام کی تعلیمات کا، تو واضح طور پہ یہ جو رشتہ اور تعلق ہے ایمان کا، وہی آسمانی کے ماننے کا، آخرت پر ایمان لانے کا، انبیاء، رسل اور پیغمبروں اور اللہ کی بھیجی ہوئی وہی پر ایمان لانے کا، جزا اور سزا پر ایمان رکھنے کا، الا عزل قیاس، یہ وہ مشترکات ہیں جن کی بنیاد پر یہ دو عقیدے اور مذہب بہت قریب ہو جاتے ہیں۔ نہیں اللہ کی قسم، پیارے حبیب محمد کریم امام الانبیاء ہمیں ارشاد فرما کر گئے، رہتی دنیا تک یہ اعلان فرما کر گئے، اگر کوئی یہودی اور نصرانی
رسالت اور نبوت مصطفیٰ علیہ السلام کا سنتا ہے پھر ایمان نہیں لاتا, یہ جب مرے گا یہ اصحاب نار میں داخل ہوگا, یہ جنت والوں میں شامل نہیں ہوگا. صحابہ کرام وہ عظیم ہستیاں جنہوں نے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا سنا اور آپ پر ایمان لے کر. ایک بکریوں کا چرواہا وہ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام سے ملتا ہے, پوچھتا ہے آپ کا کیا پیغام ہے؟ آپ اسے لا الہ الا اللہ کی دعوت دیتے ہیں. وہ سوال کرتا ہے کہ اس توحید کے پیغام کو ماننے کے بعد مجھے ملے گا کیا؟ آپ نے فرمایا جنت ملے گی. کہا ان بکریوں کو کیا کروں؟ کہا واپس ہانک دے, جس کی ہے اس کے گھر چلی جائیں گی. اس نے بکریوں کو ہانک دیا, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے اقرار کیا. قافلہ جہاد کا جاری تھا, میدان جہاد میں شامل ہوا, پہلے حلے کے اندر شہید ہو گیا. نہ نماز پڑھی, نہ روزے کا وقت آیا, نہ حج کا ٹائم آیا, نہ اعتکاف, نہ عمرہ, کچھ نہیں. کلمہ پڑھا, قافلہ جہاد میں شامل ہوا, میدان مارکے میں اترا اور شہید ہو گیا. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا بہت تھوڑا عمل کر کے اللہ کی بہت بڑی جنت کا وارث بن گیا. آئیے ان صحابہ کرام کی ایمانی قوت پر نظر دوڑائیں اس نیت سے کہ اللہ ہمیں بھی ویسا ایمان لانے کی توفیق عطا فرمائے. سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو رات کے وقت مسجد اقصی لے جایا گیا معراج کے سفر میں. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے اگلی صبح لوگوں کو اس کی خبر دی. کچھ لوگ جو ایمان لے آئے تھے, جو پہلے مسلمان ہو چکے تھے, یہ خبر سننے کے بعد وہ مرتد ہو گئے. دوڑتے ہوئے ابو بکر صدیق کے پاس آئے اور کہا کیا کوئی شخص رات کے ایک پہر میں مسجد حرام سے مسجد اقصی تک جا سکتا ہے؟ کہا نہیں. کہا پتہ ہے یہ دعویٰ کس نے کیا ہے؟ کہا کس نے کیا ہے؟ کہا جس کو تم اپنا خلیل کہتے ہو, محمد صلی اللہ علیہ وسلم, یہ اعلان انہوں نے کیا ہے. سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا, میرے ماں باپ قربان ہو جائے ابو بکر صدیق اس صداقت پہ, کہنے لگے تم نے میرے حبیب سے سنا ہے, میرے خلیل سے سنا ہے؟ کہا ہاں ہم نے سنا ہے. کہا اللہ کی قسم محمد سچ کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. وہ کہنے لگے عقل مانتی ہے؟ کہا عقل مانے نہ مانے, ابو بکر کا ایمان مانتا ہے, محمد جو کہتے ہیں سچ کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. کہا میں تو اس سے بڑھ کر باتوں کی تصدیق کرتا ہوں, اور اس سے بڑھ کر باتیں کیا ہیں؟ جب صبح شام آسمان سے جبرائیل وحی لے کر آتے ہیں, قرآن کی آیات نازل ہوتی ہے, جب میں ان کو مانتا ہوں تو معراج کیوں نہ مانوں گا؟ میں تو اس سے بڑی باتوں کی تصدیق کرتا ہوں. اس موقع پر سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا کو صدیق کا لقب دیا گیا. صحیح بخاری میں سیدنا خباب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, فرماتے ہیں زمانہ جہلیت میں میں لوہار کے پیشے سے منسلک تھا, اور میرا کچھ مال, میرے کچھ پیسے, میری کچھ محنت کفار مکہ کے پاس باقی تھی. میں ان سے مانگنے کے لیے گیا کہ بھائی میرا پیسہ دو, میرا مال دو, میری محنت کا اجر دو مجھے. تو انہوں نے کہا تیرا مال تو ہمارے پاس ہے, ہم تسلیم کرتے ہیں, ایک شرط پہ دیں گے. سوچئے گا ایمان, ایک شرط پہ دیں گے, اور وہ شرط یہ ہے کہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا انکار کر دے, پھر تیرا مال تجھے لوٹا دیا جائے گا. یہ صحابی کہنے لگے سبحان اللہ, تم صرف مال کی وجہ سے کہتے ہو کہ میں رسول اللہ کی نبوت کا انکار کروں, آپ سے رشتہ توڑ لوں؟ اللہ کی قسم اگر تم مر کر دوبارہ زندہ ہو جاؤ میں پھر بھی محمد کریم سے تعلق نہیں توڑوں گا. ایک ماں اٹھی تھی جب اس کو پتا لگا تھا کہ اس کا بیٹا مصطفیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آیا, وہ اٹھی تپتے ہوئے ریت میں لیٹ گئی, ریت میں لیٹی ہوئی ہے, ایڑیاں رگڑ رہی ہے, بیٹے سے کہتی ہے بیٹا یا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ دے یا میں ایڑیاں رگڑ رگڑ کے اسی ریت کے اندر مر جاؤں گی, جان دے دوں گی. تیری اور میری محبت عرب کے اندر مشہور ہے, لوگ تجھے دیکھا کریں گے تو کہا کریں گے ماں کا قاتل جا رہا ہے, ماں کا قاتل جا رہا ہے. ابھی ہماری کیا حالت ہے؟ اللہ ہمیں بھی صحابہ والا ایمان عطا فرما دے, ہمیں ان کے نقش قدم پہ چلا دے, ہمیں ان کو ماننے والے, ان کی سنتوں پہ عمل کرنے والا بنا دے.
हमारी क्या हालत है, सिर्फ अम्मी जान का टेलीफोन आ जाए, बेटा दाढ़ी नहीं रखनी, मामू की बेटी से आपकी मंगनी की है और मामू मौलवी को कुड़ी नहीं देगा। हम कहते अम्मी जान देखो मौली साहब, अम्मी की बात मानना भी तो जरूरी है ना, मुस्तफा की सुन्नत को जाके शेव कराते हैं। अम्मी कहती है बेटा इस दफा का उर्स का झंडा अपने घर से लेके निकलना है, और ये कुरान और हदीस के दलाइल में समझ चुका है कि ये सुन्नतें प्यारे हबीब की नहीं है, ये बात के लोगों ने पेट के धंधे बनाए हैं, ये खुराफात हैं, बिदआत हैं, ये कब्रों पे सजदे, ये कब्रों का तवाफ, ये शिर्क तक ले जाता है इंसान को, बाद ये ईमान से निकालने का सबब बन जाता है। लेकिन अम्मी ने कहा है, अब्बू ने कहा है, सुसर जी ने कहा है, चचा जान ने कहा है, कौम की ये डिमांड है, समझता है ये गलत है। पता है हदीस का कि अब्बा जान के मरने पे तीजा सातवां नौवां दसवां चालीसवां कुल बरसी मेड इन इंडिया, मेड इन पाकिस्तान, मेड इन बांग्लादेश मसले हैं, मुहम्मदी मसले नहीं है, इस्लामी मसले नहीं है, मौलवियों के पेट के धंधे हैं, समझता है, अहादीस का इल्म है। कहता देखो ना जी मौलवी साहब, आखिर बिरादरी भी तो दीन दुनिया साथ लेके चलना पड़ता है ना, मजबूरी है, ये हमारी हालत है। और एक उस सहाबी की हालत, माँ कहती है मैं ये रेत में लेट चुकी हूं, एड़ी रगड़ूंगी, रगड़ रगड़ के मर जाऊंगी अगर तू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं छोड़ता। जवाब में कहता है मां तू एक है, मां तू एक है, मैंने एक मां के बतन से जन्म लिया है, और अगर तू एक ना होती, तू एक ना होती, दर्जन होती, दर्जनों माओ के पेट से मैंने जन्म लिया होता, और एक एक करके हर मां मेरी आंखों के सामने एड़िए रगड़ रगड़ के मर जाती, सबको मरवा लेता, मोहम्मद को ना छोड़ता सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये मोमिन का ईमान है, ये प्यारे नबी पर ईमान की निशानी है कि कायनात टूटती है टूट जाए, फातिमा के बाबा से हमारा रिश्ता टूटने ना पाए। इब्न माजा में सैयदना बिलाल रजी अल्लाह वर्दा का किस्सा मौजूद है, जब कुफारे मक्का ने हर तरह की कोशिश कर ली कि बिलाल की जुबान से वो जुमले निकलवाएं जिनसे कुफार राजी हो जाएं, और वो अपनी कोशिश में नाकाम रहे, तो उन्होंने सैयदना बिलाल को लड़कों के हवाले कर दिया जो मक्के की गलियों में घसीटते थे, जो तपती हुई रेत पर लिटाते थे। आप भी रियाद की बस्ती के रहने वाले हो, यहां की गर्मी की क्या हालत है, और मक्का की वादी की गर्मी की क्या कैफियत होगी पहाड़ों के अंदर। सैयदना बिलाल गले में रस्सी पड़ी हुई, लोग घसीटते फिर रहे हैं, तपती हुई रेत पे रखा हुआ है, सीने पे भारी पत्थर पड़े हुए हैं, और ये सारा कुछ, ये सारा जुल्म खत्म होकर नेमतों में आ सकते हैं सिर्फ एक जुमला कह के, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अगर वो रिश्ता तोड़ लेते हैं तो वो नेमतों भरी जिंदगी में आ सकते हैं, वो प्यार भरी जिंदगी में आ सकते हैं, लेकिन वो ये सारा जुल्म बर्दाश्त कर रहे, काफिरों ने जो चाहा कर लिया, बिलाल की जुबान से अहद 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 ये जुमला ना छुड़वा सके। सैयदना बिलाल रज़ी अल्लाहु अन्हु वर्दा, प्यारे हबीब उनसे पूछते हैं बिलाल क्या अमल करते हो, मैं अल्लाह की जन्नतों में चल रहा था, बिलाल तू जमीन पर चल रहा था, तेरी जूतियों की आवाज मुझे जन्नत में सुनाई दे रही थी, बिलाल क्या अमल करते हो। सैयदना उमर अमीरुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु अन्हु वर्दा सैयदना बिलाल से कहने लगे अपनी कमर तो दिखाओ, अपनी कमर किसी को दिखाते नहीं थे, कहा कमर तो दिखाओ, उनकी कमीज में हाथ डालते हैं कमर की तरफ, उनकी कमर उसमें गोश्त नाम की चीज मौजूद न थी, हड्डियों का पिंजर बना हुआ, चीख मार के रोते हुए अपने हाथ को बाहर निकाल लेते हैं और कहते हैं बिलाल ये सब कुछ तुमने कैसे बर्दाश्त किया। सैयदना बिलाल के जुमलों पे गौर कीजिएगा, फरमाते हैं उनके जज्बात को तर्जुमानी की जुबान दी जाए, कहते हैं उमर सांस आए या ना आए गुजारा हो सकता है, खाने को मिले ना मिले गुजारा हो सकता है, पीने को मिले ना मिले गुजारा हो सकता है, तन ढांपने को कुछ मिले या ना मिले गुजारा हो सकता है, रब की तौहीद पल्ले में ना रहे तो गुजारा नहीं हो सकता। ये ईमान, ये ईमान, ये तौहीद को समझ के उस पर इस्तकामत के वो मनाजिर के इन मंजरों को उम्मत के सामने पेश करने वालों की हालत ये हुई कि वो चलते मक्के की जमीन पर थे, जूतियों की आहट रब की जन्नतों में सुनाई देती थी। ये सहाबा किराम का ईमान था मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर।
مسند احمد میں ہے, سیدنا انس سے روایت ہے, ایک شخص آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, کہنے لگا فلاں شخص کی ایک کھجور ہے, میں اس کے سہارے اپنے باغ کے اندر دیوار کھڑی کرنا چاہتا ہوں, وہ مجھے کھجور نہیں دیتا, آپ سفارش کرو وہ کھجور مجھے دے دے. آپ نے اس کھجور والے سے کہا یہ کھجور اس کو دے دے, وہ نہ مانا. آپ نے کہا یہ کھجور اس کو دے دے, میں اس کے بدلے تجھے جنت کی کھجور کا وعدہ کرتا ہوں. اس کے دل میں سودا پھر بھی نہ آیا. سیدنا ابو دحدا قریبی بیٹھے ہوئے فرمانے لگے یا رسول اللہ, پیارے نبی کا نام آئے تو محبت سے کہیں صلی اللہ علیہ وسلم. آپ ایک مرتبہ کہیں گے آپ پر اللہ کی 10 رحمتوں کا نزول ہوگا, صلی اللہ علیہ وسلم. بد نصیب ہے وہ انسان, بخیل ہے وہ انسان جس کے سامنے پیارے حبیب پیارے نبی محمد کریم کا نام آئے اور اس کی زبان صلی اللہ علیہ وسلم کا ترانہ نہ پڑے. ابو دحدا کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, سودا صرف اسی کے ساتھ تھا یا جو کھجور خرید لے؟ آپ نے فرمایا نہیں, سودا تو کھجور سے منسلک ہے, جو خرید کے دے گا اس کے بدلے میں اس کو جنت کی کھجور کا وعدہ دیتا ہوں. ابو دحدا اس کھجور والے کے پیچھے جاتے ہیں, کہتے ہیں بھائی یہ ایک کھجور مجھے دے دے, میں اس کے بدلے اپنا پورا باغ تجھے دیتا ہوں. اور ابو دحدا کے باغ میں 600 کھجوریں تھیں. کتنی کھجوریں تھیں؟ 600 کھجوریں. اس میں کنویں تھے, ٹھنڈے میٹھے پانی کا بندوبست تھا. کہا یہ ایک کھجور مجھے دے دے, اس کے بدلے میں پورا باغ لے لے. وہ فوراً راضی ہو گیا, باغ لے لیا, کھجور دے دی. دوڑتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عدالت میں آتے ہیں, کہتے ہیں یا رسول اللہ یہ ایک کھجور آپ لیجئے صلی اللہ علیہ وسلم, یہ کھجور میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں, باغ پورا دے کر ایک کھجور لے آیا ہوں, یہ کھجور آپ کی جنت کی کھجور مجھے دیجئے. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام جن کی پیاری اور مبارک زبان کبھی اپنی مرضی سے ہلا نہیں کرتی تھی, اسلام کا مسئلہ بتاتے تھے تو کس کی مرضی سے؟ وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى, ہر بندہ اپنی مرضی سے بولتا ہے, فاطمہ کے بابا رب کی مرضی سے بولتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. وہ مبارک زبان حرکت میں آتی ہے, فرماتے ہیں کتنی وہ کھجورے ہیں جنت کے اندر, کتنی وہ کھجورے ہیں جو پھلوں سے لدی ہوئی ہیں, اور وہ ساری کھجورے ابو دحدا کی ہے. ابو دحدا دوڑتے ہوئے اپنے باغ میں آتے ہیں, باغ کے اندر داخل نہیں ہوتے, باہر کھڑے ہو کے آواز لگاتے ام دحدا باہر آ جاؤ. بیوی سنتی ہے کہ میرا خامن مجھے باہر بلا رہا ہے, کہتی ہے آج خامن کو کیا ہوا, اندر کیوں نہیں آ رہا, گھر ہے اس کا, اس کی بیوی اس کے بچے, کہا باہر آ جاؤں؟ کہا ہاں. کہا کیوں ابو دحدا؟ کہا اس لیے کہ یہ باغ ہمارا نہیں رہا, بیچ دیا ہے. نیک لوگوں کی بیویاں بھی نیک ہوتی ہیں, ہمارے جیسی کسی کی بیوی ہوتی ہے اللہ مولوی دے پلے پہ گئی, نواں پنگا پا کے آیا ہونا کوئی نہ کوئی, مسے مسے ایک باغ بنا تھا وہ بھی بیچ آیا. کہا ابو دحدا بیچ دیا؟ کہا بیچ دیا. کیا بدلہ میں ملا, پروفٹ میں کیا ملا, سودا کس طرح ڈن ہوا؟ کہا ام دحدا باغ دے کر رب کی جنت خرید لی ہے. کہا مبارک ہو, ہنی اللہ تجھے مبارک ہو ابو دحدا, تیرا سودا بڑا عظیم ہے. بچوں کو لے کے باہر نکلتی ہے, ایک چھوٹا بچہ بھوک لگتی ہے, زمین پہ گری ہوئی کھجور اٹھا کے اپنے منہ میں ڈال لیتا ہے, ام دحدا اس کے منہ میں انگلی ڈالتی ہے, وہ کھجور نکال لیتی ہے, کہتی ہے بیٹا یہ کھجور ہماری نہیں رہی, اب یہ کھجور اللہ کی ہو چکی ہے, اس کے بدلے ہم جنت کی کھجور کھائیں گے. یہ ایمان ہے, یہ مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث پر سنتے ہی یقین کامل کا جذبہ ہے کہ پیارے نبی نے جو فرمایا ہے میں اپنی زندگی کے اندر جو کچھ قربان کرنا پڑے کر لوں, مصطفیٰ کے فرمان پہ عمل ہو جائے. سیدنا خزیمہ بن ثابت رضی اللہ عنہ وارضا, ان سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سبا بن حارث سے ایک گھوڑا خریدا. یہ شخص اللہ کے پیارے حبیب علیہ السلام سے قیمت کی ادائیگی کے وقت جھگڑا کرنے لگا کہ میرا اور آپ کا سودا اتنے میں طے نہیں ہوا, زیادہ ڈیمانڈ کرنے لگا.
سیدنا خزیمہ کہتے ہیں میں گواہی دیتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو کہہ رہے ہیں وہ سچ کہہ رہے ہیں. پیارے حبیب نے فوراً اپنے صحابی سے کہا تم کیسے گواہی دے رہے ہو جب میرا اور سبا کا سودا ہوا تھا تم موجود نہیں تھے. ایمان دیکھیے, جذبہ دیکھیے اتباع کا, ایمان کا رنگ کیسے غالب آتا ہے. جب میرا اور اس گھوڑے والے کا سودا طے ہوا تھا تم موجود نہیں تھے, تم کیسے کہتے ہو میں گواہی دیتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ٹھیک ہے, یہ ڈیمانڈ کرنے والا غلط کر رہا ہے. جواب میں کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب آسمان سے آپ پر وحی کا نزول ہوتا ہے میں آپ کی پیاری زبان سے سنتا ہوں, اس پر ایمان لاتا ہوں, اس کی تصدیق کرتا ہوں, تو میں اس بات کی تصدیق کیوں نہ کروں گا کہ محمد جو کہتے ہیں سچ کہتے ہیں. پیارے نبی نے فرمایا لوگوں سنو, میرے اس صحابی اکیلے کی گواہی دو آدمیوں کے برابر ہوگی آج کے بعد. آج کے بعد یہ مصطفیٰ کی تصدیق کرنے والا ایمان کے جذبے میں اس اکیلے کی گواہی کسی کے حق میں دے یا کسی کے خلاف دے, اس کی گواہی آنے کے بعد کسی اور کی گواہی کی ضرورت نہ رہے گی, اس اکیلے کی گواہی دو کے برابر. دوسرا حق پیارے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا, پیارے حبیب کا, پیارے نبی کا, امام الانبیاء کا, امام کائنات کا یہ ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں, آپ کی نبوت کو تسلیم کریں, آپ کی رسالت کو مانیں, پھر آپ کی اتباع کریں, آپ کے حکموں کے پیچھے چلیں. آئیے قرآن حکیم میں مالک کا فرمان سنتے ہیں, وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ, جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو دے دیں وہ لے لو. وَمَا آتَاكُمْ, جو رسول دیں, یا کسی اور کا نام آیا, کسی شاہ صاحب کا, کسی پیر صاحب کا, کسی امام صاحب کا, کسی حضرت اور شیخ اور مرشد, کسی پیر, کسی بابا جی کا, کسی قریشی صاحب کا, کسی ہاشمی صاحب کا, کسی سید صاحب کا آیا, لوگوں سب کی عزت کرو, سب کے ساتھ پیار کرو, سب کا ادب و احترام کرو, لیکن محمد کے ادب کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم. آج لوگوں نے اپنے اپنے بزرگوں کے نام پہ فرقے بنا لیے, پارٹیاں بنا لی, جماعتیں بنا لی, گروہ بنا لیے, اور امام اعظم, قائد اعظم, رہبر اعظم محمد الرسول اللہ کو چھوڑ دیا. آپ عیسائی سے پوچھو تو کون ہے, نصرانی سے پوچھو تو کون ہے, وہ کیا کہے گا, عیسائی ہوں. وہ اپنے آپ کو عیسائی کیوں کہلاتا ہے, نسبت کس کی طرف ہے اس کی, جی عیسیٰ علیہ السلام کی طرف نسبت کر کے عیسائی کیا بنا, عیسائی بن گیا. اور ہم سے پوچھو تو کون ہے, کوئی کہے گا میں دیوبندی ہوں, کوئی کہے گا میں بریلوی ہوں, کوئی کہے گا وہابی ہوں, کوئی کہے گا سنی ہوں, نقشبندی ہوں, چشتی ہوں, قادری ہوں, رضوی ہوں, نوری ہوں, سہروردی ہوں, وردی ہوں, بغیر وردی ہوں. تمہارے پیارے نبی کا نام کیا ہے, کیا ہمیں شرم آتی ہے ہم یہ کہیں کہ ہم محمدی ہیں, کیا ہمیں حیا آتی ہے یہ کہتے ہوئے کہ ہمارے امام اعظم, قائد اعظم, رہبر اعظم صرف محمد الرسول اللہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم. نصرانی نے تو اپنی نسبت عیسیٰ سے نہیں توڑی, محمدی نے اپنی نسبت محمد رسول اللہ سے توڑ دی صلی اللہ علیہ وسلم. درجنوں جماعتیں, درجنوں پارٹیاں, درجنوں گروہ بن گئے, وہ اپنے طرف کھینچ رہا ہے, وہ اپنی طرف کھینچ رہا ہے. ہم کہتے ہیں سب با عزت ہے, سب عزت کے قابل ہے, لیکن سب سے بڑی شخصیت دھرتی میں اللہ نے جو پیدا کی ہے, نہ اس سے بہتر پہلے کوئی پیدا ہوئی, نہ پیدا ہوگی, نہ پیدا ہو سکتی ہے. وہ نہ آپ کا پیر نہ میرا پیر, نہ آپ کا شیخ نہ میرا شیخ, نہ آپ کا امام نہ میرا امام, وہ بلال کے امام محمد الرسول اللہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اور قرآن حکم دے رہا ہے وما آتاکم الرسول, جو تمہیں رسول دے دے فخذو, وہ لے لو. وما نہاکم عنہ, جس سے رسول روک دے, جس سے نبی منع کر دے, جس سے امام اعظم, قائد اعظم روک دے, اس سے رک جاؤ. اور کسی کی یہ شان نہیں ہے, اور کسی کا یہ مقام نہیں ہے, اور کسی کا یہ حق نہیں ہے مصطفیٰ کے آنے کے بعد, سورج کے چمکنے کے بعد دیا جلانے کی ضرورت رہتی ہے. آپ نے اکثر دیکھا ہوگا انڈیا پاکستان میں فجر کی نماز کے بعد, سورج نکلنے کے بعد, یعنی صبح 7 بجے 8 بجے, لوگ ناشتہ لینے کے لیے, دہی لینے کے لیے, چنے لینے کے لیے جاتے ہیں, نان چھولے کا ناشتہ کرنے والے, حلوہ پوری کھانے والے لاہوری, وہ ناشتہ لینے جاتے ہیں نا موٹر سائیکلوں پہ. چونکہ موٹر سائیکل رات کو بند کیا ہوا ہوتا ہے سوئچ آف اس کا, تو صبح دن نکلنے پہ جب سٹارٹ کرو تو فرنٹ لائٹ جلنے کا احساس
ڈرائیور کو نہیں ہوتا. اب یہ روڈ پہ جا رہا ہے, اس کے سامنے سے جو آ رہا ہے وہ اس کو دیکھ کے یوں کر رہا ہے, کرتا ہے نا, کیا مطلب اس کا کہ آپ کی لائٹ جل رہی ہے بند کر لو. کیوں کہتا ہے, کیوں کہتا ہے کہ آپ کی لائٹ جل رہی ہے؟ کہتا ہے بے وقوف سورج نکل آیا ہے, سورج کے نکل آنے کے بعد تیرے اس بلب کی ضرورت, محمد کے آنے کے بعد کسی اور کی ضرورت نہ مجھے نہ آپ کو. میں اپنی بات نہیں کرتا, آپ کو آگے لے کے جاتا ہوں, پرانی دنیا میں لے کے جاتا ہوں. محمد کریم کے پیارے ساتھی, پیارے حبیب کے پیارے دوست, دنیا کے بھی دوست, قبر کے بھی دوست, پڑوس میں دفن ہونے والے فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ. وہ فاروق, وہ فاروق, پیارے نبی فرماتے ہیں جس راہ سے فاروق تو گزر جاتا ہے شیطان بھاگ جاتا ہے. ہاتھ میں تورات کا ایک ورقہ ہے, پڑھ رہے ہیں, خوش ہو رہے ہیں, پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا پیارا مبارک چہرہ غصے سے تبدیل ہو رہا ہے. سیدنا ابو بکر رضی اللہ عنہ وارضا پیارے حبیب کا چہرے مبارک کے بدلتے ہوئے روپ کو دیکھتے ہوئے عمر سے کہتے ہیں گم پائے تجھے گم پانے والیاں, میرے آقا کے چہرے کو نہیں دیکھ رہے. سیدنا عمر نے دیکھا پیارے نبی بہت غصے میں ہیں تو فوراً اس ورقے کو پھینک دیا, نیچے رکھ دیا اور زبان سے آواز لگا کر کہا رضیت باللہ ربا, میں اللہ کے رب ہونے پر راضی, بابی محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم, محمد علیہ السلام کے نبی ہونے پر راضی, اسلام کے دین ہونے پر راضی. پیارے حبیب نے فرمایا عمر لو بدا لکم موسیٰ فاتبعتموہ وترکتمونی لضللتم عن سواء السبیل, اے عمر آج تو تم تورات کا ورقہ پڑھ رہے ہو, صاحب تورات موسیٰ خود زندہ ہو کر آ جائے, لو کان موسیٰ حیاً ما وسعہ الا اتباعی, اگر موسیٰ بھی زندہ ہو کر آ جائے اس نے نجات پانی ہو تو اسے بھی محمد کے پیچھے چلنا پڑے گا صلی اللہ علیہ وسلم. تم مجھے چھوڑ دو, موسیٰ کے پیچھے چل پڑو, راہ مستقیم سے گمراہ ہو جاؤ گے. اے پیارے بھائی, اے مسلمان بھائی, اے کلمہ پڑھنے والے بھائی, اگر عمر ابن خطاب جیسی شخصیت مصطفیٰ علیہ السلام کو چھوڑ کر سیدنا عمر کے, سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے پیچھے چلے تو مصطفیٰ علیہ السلام فرماتے گمراہ ہو گئے. اور جب میں حدیث رسول سن کر کہوں حدیث تو ٹھیک ہے پر ہمارے مذہب میں نہیں ہے, حدیث تو ٹھیک ہے ہمارا امام یوں نہیں کہتا, ارے کروڑ امام ہو میرے اور آپ کے وہ موسیٰ بن سکتے ہیں جو کلیم اللہ ہے علیہ السلام, پیارے حبیب کو چھوڑ کر موسیٰ کی تباہ گمراہی ہے تو نبی کریم کو چھوڑ کر کسی اور مولوی کی بات ماننا ہدایت ہوگی؟ یہ شان شان مصطفیٰ ہے, یہ مقام مقام مصطفیٰ ہے کہ سورج چمک گیا, چاند چودھویں کی طرح چمک رہا ہے, اب کسی بلب کی ضرورت نہیں, کسی دیے کی ضرورت نہیں, کسی موم بتی کی ضرورت نہیں, کسی حضرت کے ملفوظات کی ضرورت نہیں جب محمد کی باتیں آ جائیں صلی اللہ علیہ وسلم. یہ اختلاف کی دعوت تو نہیں, ہم آپ کو اختلاف کی طرف تو نہیں بلا رہے, یہ تو اتفاق کی دعوت ہے, یہ محبت کی دعوت ہے کہ سب کا احترام کرو, فائنل اتھارٹی, آخری بات وہ امام کائنات, امام اعظم, امام الانبیاء, قائد اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. اور اگر یہ نہیں مانتے تو آیت کا اگلا حصہ سنتے جائیے, ان اللہ شدید العقاب, جو رسول دیتا ہے لے لو, جو رسول روکتے ہیں رک جاؤ, اللہ سے ڈرو اور یاد رکھو اللہ کی پکڑ بڑی شدید ہے. بات آئی ہے تو کہہ دیتا ہوں, آج مسلمان ذلت کی دلدل میں گر رہا ہے نا, مسلمان پہ جوتیاں پڑ رہی ہیں, یہود و نصارہ بھی مار رہے ہیں, ہندوس بھی مار رہے ہیں, مشرکین بھی مار رہے ہیں, کفار بھی مار رہے ہیں. کیا وجہ ہے, کیا وجہ ہے؟ وجہ یہ ہے مکے کے باسی, بکریوں کے چرواہے, ننگے قدموں چلنے والے, بتوں کے سامنے سجدہ کرنے والے, جب وہ مصطفیٰ کے دامن سے لگے تھے دنیا کے رہبر بنے تھے, ہم نے مصطفیٰ کو چھوڑ دیا, دنیا میں ذلیل ہو گئے. ہماری ذلت کی ایک ہی وجہ ہے, ہم نے پیارے حبیب کو چھوڑ دیا,
प्यारे नबी को छोड़ दिया, प्यारे हबीब का नाम लेना बाकी रह गया, उनके फरमुदात को अपनी जिंदगी में नाफिज करना बाकी ना रहा। बुखारी और मुस्लिम में प्यारे हबीब अलैहि सलातु वस्सलाम का यह फरमान मौजूद है, सुनिए, गौर कीजिए, प्यारे नबी की बातों को दिल में उतारिए। आपने फरमाया, मेरी मिसाल उस शख्स जैसी है, मिसाल पे गौर करना, जो एक कौम वालों के पास आता है और उन्हें कहता है कि मैंने एक लश्कर को देखा है, वो लश्कर तुम पे हमला करने वाला है, तैयारी कर लो, बच लो, बचा लो अपने आप को, अपने अहलो अयाल को बचा लो। लोगों में दो गिरोह बन गए, एक गिरोह ने उसकी बात मानी, रातों रात बीवी बच्चे सामान को ले गए, महफूज मकाम पे चले गए, और एक उसने उसकी बात पर कान नहीं धरे, लंबी चादर लेकर सो गए। सुबह हुई, वो लश्कर उन पर हमला आवर हुआ, जो सोए रहे थे सबको हला कर दिया। प्यारे नबी क्या फरमा रहे, ये मिसाल किसकी है? ये मिसाल मेरी मिसाल है। मैं तुम्हें डरा रहा हूं कि मरने के बाद आखिरत में सवाल और जवाब होना है, 60-70-80 साल के बाद, मौत के बाद, जहान के लपेट दिए जाने के बाद, फिर जन्नत और जहन्नम, फिर तुम्हारी जिंदगी पेश होनी है, तुमने अल्लाह के दरबार में आना है, तुम्हारे साथ दो फरिश्ते होंगे, साइकू व शहीद, एक तुम्हें अल्लाह के दरबार में चलाता वाला आएगा, एक तुम्हारी जिंदगी की डायरी पढ़ता हुआ आएगा, फाइला खेजा व खेजा फी यौमी खेजा व खेजा अलल अर्ज़ी खेजा व खेजा फला दिन फला जमीन पे खड़े होके, अल्लाह तेरे बंदे ने यह काम किया था, तेरे बंदे ने यह काम किया था, अल्लाह के सामने पेशी होगी, अल्लाह के सवाल होंगे, बंदे के जवाब होंगे, अल्लाह और बंदे के दरमियान कोई तर्जुमान नहीं होगा, कोई ट्रांसलेटर नहीं होगा, कोई तर्जुमा करने वाला नहीं होगा, डायरेक्ट अल्लाह सवाल करेगा, बंदा जवाब देगा। जिसने प्यारे नबी की बातों को मान लिया, जिसने अहदीस रसूल पे ईमान का ईमान ले आया, दिल को तस्लीम की दुनिया में ले आया, मान लिया, आखिरत की तैयारी कर ली, ये जहन्नम से बच के जन्नत में चला गया, और जिसने मोहम्मद करीम प्यारे हबीब इमामुल अंबिया हबीबे किबरिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ठोकर मार दी, रब्बे मोहम्मद की कसम, उसने प्यारे नबी की बातों को ठोकर नहीं मारी, रब की जन्नत को ठुकरा दिया। वो मरेगा, फिर वो कहेगा, रब्बाना अबसरना व समिअना फरजिअना। अल्लाह, पहले यकीन नहीं आता था, अब आ गया। पहले क्या कहते थे, ए जहां मिठा अगला जहां कह डिठा, एवं मौलवी रोड़ा पाई रख देने, किन्ने मरना है, किन्ने उठना है, गल्ला ही नहीं, कौन उठेगा, कौन मरेगा। ये कुफारे मक्का का अकीदा था, याद रखना। कुफारे मक्का के एक शख्स एक हड्डी लेकर आया था प्यारे हबीब के सामने, उसको हाथों से मसल के मट्टी कर दिया था और कहा था, मैं यहील इज़ाम वही रमीम, ये हड्डी को मट्टी खा चुकी है, इसे कौन जिंदा करेगा। मालिक ने फरमाया था, जिसने पानी से कतरे के, पानी के कतरे से पैदा किया था, वो तुम्हें मट्टी से दोबारा जिंदा कर सकता है। अगर मेरा और आपका यही नजरिया बन गया, कौन मरेगा, कौन उठेगा, तो क़यामत के दिन कहेंगे, अब स्वर्ना देख लिया, वह समयना सुन लिया, फर्जना एक चांस, एक मौका, एक सप्ली, एक रिटेस्ट, एक ऐसे हॉल का मौका दे दिया जाए, ना अमल सालिहा, कुरान और हदीस में अमल करके नेक अमाल करेंगे। लेकिन प्यारे भाई, क्या वापसी होगी? उस जहां से वापसी का तसव्वुर नहीं। आइए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात का हक सुने। कायनात में, मेरा जुमला याद रखना, कायनात पूरी में एक ही हस्ती है, जिसकी ये शान है कि जो इसकी मानेगा वो इसकी नहीं मान रहा, वो अल्लाह की मान रहा है। पूरी कायनात में क्यामत की दीवारों तक एक हस्ती है, जो उसकी मानेगा वो उसकी नहीं मान रहा, अल्लाह की मान रहा है। ये शान आपके पीर साहब की नहीं, मेरे पीर साहब की नहीं, आपके इमाम साहब की नहीं, मेरे इमाम साहब की नहीं, बगदाद वाले हजरत की नहीं, कूफे वाले बाबा जी की नहीं, ये शान किसकी है? कुरान आपको सुनाता है, सुनिए, मैं युतीर रसूल फकद अता अल्लाह, जो रसूल की मानता है वो रसूल की नहीं, रसूल के रब की मान रहा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वमन तवल्ला, आयत पे गौर कीजिए, और जो मुंह मोड़ ले हदीस रसूल से,
अताअत रसूल से, फरमान रसूल से, फमारसलनाका अलैहिम हफीजा, फिर हमने आपको इनके ऊपर निगरान बनाकर नहीं भेजा। आप पहुंचा दीजिए, जो आपकी मानता है वो आपके रब की मानता है, और जो आपकी बात को ठोकर मारता है अल्लाह खुद समझ लेगा, क्यामत के दिन मालिक इससे खुद हिसाब ले लेगा, आप इन पर निगरान बनाकर नहीं भेजे। सही मुस्लिम में प्यारे हबीब अलैहिस सलाम का फरमान मौजूद है, सुनिए, मन अताअनी फकद अता अल्लाह। प्यार और मोहब्बत के साथ, छेड़ते और तंज करते हुए नहीं, दुख और दर्द के साथ हकीकत आपके सामने रखता हूं, अल्लाह का वास्ता दे के पूछता हूं, क्या किसी इमाम का यह मकाम है, क्या किसी इमाम को मानने वाला यह कह सकता है कि मेरे पीर की जो मान रहा है वो अल्लाह की मान रहा है? कह सकता है? कोई दावा कर सकता है? कोई दावा कर सकता है कि जो बारा की मानेगा वो अल्लाह की मानेगा, जो फला हजरत की हर हर बात मानेगा वो अल्लाह की मानता है? ये दावा हम कर सकते हैं, क्यों? हमने इमाम आजम मोहम्मद रसूलुल्लाह को माना है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कायद आजम मोहम्मद रसूलुल्लाह को माना है, इमाम अंबिया मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माना है। और प्यारे हबीब फरमा रहे हैं, मन अताअनी फकद अताअल्लाह, जिसने मेरी अताअत की है हकीकत में वो अल्लाह की अताअत करता है, और जो मेरी नाफरमानी करता है वो अल्लाह की नाफरमानी करता है, और जो मेरे अमीर की अताअत करता है वो मेरी अताअत करता है, जो मेरे अमीर की नाफरमानी करता है वो मेरी नाफरमानी करता है। सही मुस्लिम में प्यारे हबीब अलैहिस सलाम का एक वाकया मौजूद है, गौर से सुनिए। जो लोग अहादीस रसूल को सुनकर तकब्बुर करते हैं, अल्लाह से दुआ है अल्लाह हमें उन बदनसीबों में शामिल ना फरमाए। अहादीस रसूल सुनते हैं फिर मानने के लिए तैयार नहीं होते, बल्कि आवाज ये लगाते हैं, ये हदीस तो है ठीक है, लेकिन हमारा इमाम, हमारा शेख, हमारा हजरत, हमारा पीर ऐसे नहीं कहता। आइए, अहदीस रसूल को ठोकर मारने का नतीजा क्या निकलता है? प्यारे हबीब अलैहि सलातु वस्सलाम, फिदा हो अबी व उम्मी, मेरे माँ बाप कुर्बान हो जाए मेरे आका पर। एक शख्स को देखते हैं जो बाएं हाथ से खा रहा है, बाएं हाथ से, उल्टे हाथ से, हमारे यहां भी रिवाज चल पड़ा ना उल्टे हाथ से खाने पीने का। सीधे हाथ से अच्छे भले चावल खा रहे होंगे, जब पानी पेप्सी पीने का टाइम आएगा ना तो वो उसको उठाकर थलोटो चला लेंगे, यूं करके पियेंगे, पकड़ा गिलास उल्टे हाथ से है और नीचे ये हाथ लगा लिया कि मैं दाएं हाथ से पी रहा हूं। प्यारे भाई, अगर आप डायरेक्ट इस गिलास को दाएं हाथ से पकड़ लोगे तो क्या नुकसान होगा? गिलास खराब होगा, सुन्नत पे अमल करने का तो सवाब मिल जाएगा, गिलास तो धो लेंगे। ये अक्सर प्लास्टिक के गिलास होते हैं, फेंक दिए जाते हैं। अगर शीशे का घर का गिलास भी है तो बेगम साहब उस पर साबुन मार लेगी, बुड्ढी कोई नहीं, तो आप तो ले आ जाए, लेकिन दाएं हाथ से पियोगे सवाब तो मिलेगा। ये उल्टे हाथ से पकड़ के और नीचे टच लगाना, ये हदीस पे अमल नहीं है। वो शख्स उल्टे हाथ से खा रहा, आपने उसे मना किया और कहा कि सीधे हाथ से खाओ। मोमिन किस हाथ से खाता है? पीता किस हाथ से है? दाहिने हाथ से। दाहिने हाथ से खाता है, दाहिने हाथ से पीता है। उसको शर्म और आर महसूस हुई कि मुझे पब्लिक के सामने टोक दिया, मुझे पब्लिक के सामने टोक दिया। तो उसने कहा मेरा ये दायां हाथ काम नहीं करता, ये नहीं उठता। आपने फरमाया फिर ये कभी ना उठे। अरे जो जिसको बद्दुआ मुस्तफा दे दे उसकी बदकिस्मती का क्या कहना। उसने प्यारे नबी की बात को तकब्बुर की वजह से ना माना और कहा यह हाथ काम नहीं करता, नहीं उठता। आपने फरमाया फिर ऐसा ही हो, ये ना उठे। रावी ये हदीस बताते हैं फिर उसके मरते दम तक उसका दायां हाथ कभी उठा ही नहीं। अगर आपको कोई भाई कहे कि दाएं हाथ से पीजिए, उसका शुक्रिया अदा करें कि उसने आपको आपके आका की बात याद करवाई है। मलिक फैसल रहिमहुल्लाह जब पाकिस्तान की ज्यारत के लिए गए, हमें बाद उलमा ने सुनाया कि वो खाना खा रहे थे, खाना खाते हुए खाने का एक पीस सुफरे पे गिर गया, दस्तरखान पे गिर गया, उन्होंने वो उठाया और खा लिया। क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लम का फरमान है, अगर तुम खाना खा रहे हो कोई लुकमा गिर जाए, कोई पीस गिर जाए, तो उसके उठाकर फेंको नहीं, बल्कि अगर उस पर चीज लगी है झाड़ लो और उसे खा लो। तुम नहीं जानते अल्लाह ने बरकत किस लुकमे में रखी है। तो उसके साथ बैठे वाले ने कहा मलिक साहब क्या कर रहे हो आप, सऊदी अरब के बादशाह हो, इतने अमीर कबीर शख्सियत आपकी, आप नीचे गिरा उठा रहे हो, लोग क्या कहेंगे? कहा मैं लोगों को नहीं देखता, लोगों के रसूल मोहम्मद को देखता हूं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
میرے پیارے نبی کی حدیث ہے, لوگ مجھے کہیں بھوکا ہے, کہہ لیں میں پیارے نبی کی حدیث پہ تو عمل نہیں چھوڑ سکتا. دوسرے کھانے پہ گئے تو کھانا کھانے کے بعد انگلی سے پلیٹ صاف کر کے چاٹنے لگے, انگلی سے پلیٹ صاف کر رہے ہیں چاٹ رہے ہیں. لوگوں نے کہا ملک صاحب کیا کر رہے ہو, لوگ کیا کہیں گے؟ کہا لوگوں کو جو کہنا ہے کہنے دو, محمد الرسول اللہ کی حدیث ہے کہ کھانا کھانے کے بعد پلیٹ کو صاف کیا جائے. ہم تو پیپسی پیتے ہوئے بھی اتنی سی چھوڑ دیتے ہیں نا, کوئی نہ کہ بھوکا ہی ساری پی گیا ہے, بڑا ہی بھوکا سی, تھوڑی سی تو چھوڑ دیتا. یہ مسلمان کا طریقہ نہیں ہے چھوڑنا, یہ شیطان کے لیے چھوڑی ہے. کوئی کھانا ہے کوئی پینے کی چیز ہے تو اس کو استعمال کیجئے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو بدعا دی کہ پھر تیرا ہاتھ نہ اٹھے, پھر اس کا ہاتھ نہ اٹھا. تو اس سے سبق سیکھیے, اگر آپ کو کوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سناتا ہے یاد کرواتا ہے آپ بھول گئے ہو تو اس کا شکریہ ادا کیجئے کہ اللہ آپ کو جزائے خیر دے, آپ نے مجھے یاد کروایا, میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں پہ عمل کرنے والا ہوں. آخری بات کہہ کے اپنی بات ختم کرتا ہوں. پیارے حبیب کی باتوں کی شان کیا ہے, پیارے حبیب کی باتوں کا مقام کیا ہے, پیارے حبیب علیہ السلام کے دین کی عزت کیا ہے. سیدنا امیر المؤمنین عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ ورضا خلیفۃ المسلمین بنے, خطبہ ارشاد فرمایا, منبر پہ چڑھ کے کہنے لگے لوگوں اگر میں دین حنیف دین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک انچ پیچھے ہٹتا ہوں تم میرے ساتھ کیا سلوک کرو گے؟ اللہ کی شان اللہ کی حکمت اللہ ہی جانتا ہے. جواب دینے والا پہلی صف میں سے بھی کوئی دے سکتا تھا نا, کوئی قریشی صحابہ, کوئی بار صحابہ, کوئی بدری صحابی, کوئی بیت رضوان والے بولتے, کوئی مکی بولتے, کوئی مہاجر بولتے, کوئی انصاری بولتے. آخری صف میں آخری سب سے ایک دیہاتی مسلمان کھڑے ہوئے, اپنے نیزے کو بلند کیا, نیزہ بلند کرنے کے بعد کہنے لگے اے خطاب کے بیٹے, اے امیر المؤمنین آپ سیدھے چلو گے ہم آپ کے پیچھے چلیں گے, اور اگر دین مصطفیٰ سے ایک انچ آپ نے ہٹنے کی کوشش کی میں اپنے نیزے کی نوک سے آپ کو سیدھا کر دوں گا. یہ دین حنیف ہے, یہ مقام مصطفیٰ ہے, یہ پیارے حبیب کی حدیثوں کی شان ہے کہ اگر امیر المومنین بھی نبی کی حدیث سے پیچھے ہٹتے ہیں تو صحابہ میں سے ایسے لوگ تھے جو ان کو پیارے نبی کی حدیثیں یاد کروا دیا کرتے تھے. تو ذہن بنائیے, عقیدہ بنائیے, ایمان بنائیے کہ جب حدیث محمد ملے گی صلی اللہ علیہ وسلم پھر یہ نہیں کہیں گے حدیث تو ہے اپنے مولوی سے پوچھوں گا. سارے دنیا کے مولوی قربان ہو سکتے ہیں محمد کی جوتی کے ذرے سے, اور پیارے نبی کی بات کو ٹھوکر نہیں ماری جا سکتی. اللہ نے توفیق دی تو حقوق النبی کا یہ ٹاپک انشاءاللہ آگے چلائیں گے, اور پیارے حبیب کے اور جو حق ہم مسلمانوں پر ہیں ان کو سنیں گے, اس نیت سے کہ ہم ان کو سنیں, ان پر ایمان لے کر آئیں, ان پہ عمل کریں اور لوگوں کو اس کی طرف دعوت دیں. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے, اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے, اللہ ہماری سیاہ کاریوں کو معاف فرمائے, اللہ ہمیں زندہ رکھے ایمان پہ رکھے, اللہ ہمیں موت دے اس حال میں دے, اللہ ہم سے راضی ہو ہم اپنے اللہ سے راضی ہوں. پیارے بھائیو اللہ کا دین سیکھنے کے لیے ہفتے میں ایک گھنٹے کے لیے آپ یہاں تشریف لاتے ہیں, آپ کا یہاں آنا اللہ قبول فرمائے, آپ کا یہاں بیٹھنا اللہ قبول فرمائے. یاد رکھیے یہ جس مجلس میں آپ بیٹھے ہو اللہ کے ملائکہ اللہ کے ذکر کی مجلس کو اپنے پروں سے ڈھانپ لیتے ہیں, اپنے پروں سے ڈھانپ لیتے ہیں, اور مجلس کے ختم ہونے پہ وہ اللہ کی طرف بلند ہوتے ہیں. اللہ پوچھتا ہے میرے بندوں کو کس حال میں پایا, وہ کہتے ہیں اللہ وہ تیرا دین سیکھنے کے لیے تیرا ذکر کرنے کے لیے جمع ہوئے تھے. اللہ مالک فرماتا ہے گواہ ہو جاؤ اے ملائکہ کی جماعت, گواہ ہو جاؤ میں نے سب کے گناہوں کو معاف کر دیا ہے. ملائکہ میں سے ایک کہتا ہے یا اللہ وہ سارے تو دین سیکھنے کے لیے آئے تھے لیکن اس میں جو فلاں آدمی تھا نا وہ دین سیکھنے کے لیے نہیں آیا, وہ تو ویسے ہی کسی کام سے آیا تھا اور بیٹھ گیا. مالک فرماتا ہے یہ ایسے خوش نصیبوں کی مجلس ہے جو اس میں بغیر نیت کے آ جائے میں اس کو بھی معاف کر دیتا ہوں. تو جب آپ آئیں اللہ کا دین سیکھنے کے لیے اپنے دوستوں کو دعوت دیں, اپنے بھائیوں کو دعوت دیں, اپنے کمرے میں رہنے والوں کو دعوت دیں, اپنے سکن کے ساتھیوں کو دعوت دیں, ان کو لے کر آئیں, اور یاد رکھیں الدال علی الخیر کفاعلی, نیکی کی دعوت دینے والے کو اللہ اتنا ثواب دیتا ہے جتنا نیکی کرنے والے کو.
आपकी दावत में अगर कोई आए अल्लाह का दीन सीखे, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस को मानने का, उस पर ईमान लाने के लिए तैयार हो जाए, नेकी के रास्ते पे चल पड़े, वो जब तक जिंदा रहेगा नेकी करता रहेगा, उसकी सारी नेकियों का सवाब अल्लाह उसे भी देगा और आपको भी अता फरमाएगा। अल्लाह तूने हम सबको यहां इकट्ठा फरमाया है, तुझे तेरे प्यारे चेहरे का वास्ता है, हमें जन्नतुल फिरदौस में मोहम्मद करीम के पड़ोस में इकट्ठा फरमाना। अल्लाह हम में जो बे औलाद है उनको नेक औलाद अता फरमा, ऐ अल्लाह हम में जो बे औलाद है उनको नेक औलाद अता फरमा, जिनकी औलाद है उनको नेकी की तौफीक अता फरमा। अल्लाह जो कर्जों में दबे हुए अपनी रहमत से उनके सारे बोझ को हल्का फरमा, उनको अपने खजानों से अदाता, ऐ गरीब नवाज व बंदा नवाज अपने खजानों से अता फरमा। अल्लाह जिंदा रखना ईमान पे रखना, मौत देना ईमान पे देना, इस हाल में उठाना, ऐ हमारे अल्लाह तू हमसे राजी हो हम तुझसे राजी हों। अकूलु कौली हाजा वस्तगफिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तगफिरूहू इन्नहू हुवल गफूरुर रहीम।